السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. محترم بھائیو اور بہنوں، ہم سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہماری زندگیوں میں ایک اور مرتبہ رمضان کی بہاریں ہمیں دکھائی ہیں، رمضان کا مبارک مہینہ ہم نے پایا ہے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کے پہلی تراویح ہم نے ابھی ادا کی ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو، آپ سب کو پابندی کے ساتھ پورے روزوں کا اہتمام کرنے کی اور پوری تراویح کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ماہ رمضان کی کسی بھی گھڑی کی ناقدری سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ کرے کہ یہ رمضان میری زندگی کا اور آپ کی زندگی کا ایک انقلابی رمضان ثابت ہو کہ جس میں ہم اپنے اندر پائی جانے والی کمیوں، کمزوریوں اور کوتاہیوں کا علاج کریں، اپنے آپ کی اصلاح کریں، اور نیکی اور تقوی کے میدان میں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ آگے بڑھائیں. اللہ ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا کرے. جیسے کہ ہمارا معمول ہے کہ تراویح کے بعد مختصر سا درس ہوتا ہے، 15 منٹ 20 منٹ کا. تراویح میں جو پارہ پڑھا جاتا ہے، آج تو ہم نے سوا پارہ پڑھا سنا ہے الحمدللہ، ابھی 3 دن شاید ہم اسی طرح سے سوا پارہ سنتے رہیں گے، 4 دن کے بعد 5ویں دن سے انشاءاللہ ایک ایک پارہ سنیں گے بإذن اللہ. تو جو پارہ پڑھا جاتا ہے اس میں بہت سارے موضوعات ہوتے ہیں، بہت سارے مضامین ہوتے ہیں، اس لیے 15-20 منٹ میں اس پورے پارے کا خلاصہ پیش کرنا ایک ناممکن سی بات ہے. اس لیے ہمارا طریقہ پہلے سے یہی رہا ہے کہ جو پارہ پڑھا گیا اس پارے میں دسیوں ٹاپکس ہوتے ہیں، دسیوں مضامین ہوتے ہیں، اس میں سے کوئی ایک مضمون لیتے ہیں اور اس ایک مضمون پہ ہم روشنی ڈالتے ہیں. تو آج بھی سمجھیے کہ جو پارہ پڑھا گیا ہے الف لام میم اور سیقول کا ربع، تو میں نے درس کے لیے الف لام میم کی اس مشہور و معروف آیت کا انتخاب کیا ہے کہ جس میں اللہ رب العزت نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک پیاری سی دعا کا تذکرہ فرمایا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی زوجہ ہاجرہ اور اپنے لخت جگر اسماعیل کو اللہ کے حکم سے اس سرزمین میں چھوڑ آئے، اس مکہ میں چھوڑ آئے جو مکہ کے آج کی طرح ترقی یافتہ شہر نہ تھا، وہاں تو کوئی ایک انسان بھی نہیں پایا جاتا تھا. ارے انسان تو پھر بھی انسان، کوئی پرندہ بھی وہاں نہیں تھا، الا کہ بھٹک کر کبھی کوئی پرندہ آ گیا. جس وقت اللہ نے اپنے خلیل کو حکم دیا تھا کہ اپنی بیوی ہاجر اور اپنے لخت جگر اسماعیل کو مکے میں چھوڑاؤ، اس وقت مکہ جسے کہتے ہیں وہ کوئی شہر نہ تھا، ترقی یافتہ تمدن یا نہیں، بالکل نہیں، بس ایک وہ قرآن کے الفاظ میں وادی غیر ذی زرع، ایک وادی جو بے کھیتی کی تھی، وہاں کھیتی بھی نہ تھی، وہاں پودے بھی نہیں اگتے تھے،
بنجر زمین تھی، خشک زمین تھی، بنجر زمین تھی، دور دور تک آبادی کا کوئی نام و نشان نہیں، زندگی کا کوئی آثار نہیں، پر رب کا حکم تھا، رب کا حکم تھا، چھوڑا ہے۔ تو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اس شہر مکہ کو لے کر، جہاں اللہ کے حکم سے انہوں نے اپنی زوجہ کو اور اپنے بیٹے لخت جگر اسماعیل کو بسایا تھا، وہاں انہوں نے کچھ دعائیں کی، اور اللہ نے ان کی یہ دعائیں سورہ ابراہیم 13 پارے میں وہاں بھی نقل کی ہیں، بہت پیاری پیاری دعائیں ہیں، اور یہ پہلے پارے سورہ بقرہ میں بھی اللہ نے نقل کی ہیں، پورا ایک صفحہ آپ دیکھیں گے، بڑی پیاری دعائیں ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی۔ انہی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے جو میں نے آج کے درس کے لیے منتخب کی ہے۔ اللہ نے کہا، یاد کرو اس وقت کو اور اس گھڑی کو جب ابراہیم نے اللہ سے کہا دعا کرتے ہوئے، رب اجعل هذا بلدا آمنا، اے اللہ اس مقام کو، اس جگہ کو امن والا شہر بنا دے، وارزق اہلہ من الثمرات، اور اے اللہ یہاں کے باشندوں کو پھلوں کی روزی عطا فرما، من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، اے اللہ ان باشندوں کو پھلوں کی روزی عطا فرما جو اللہ تجھ پر اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ نے کہا، قال ومن کفر، کہا کہ میں اس کو بھی روزی دوں گا جو کفر کرتا ہے، فومتعه قلیلا ثم اضطره الى عذاب النار، پھر اسے تھوڑا ساز و سامان زندگی دوں گا، پھر نارے جہنم کی طرف اسے کھینچ کے لے جاؤں گا۔ دیکھو اس دعا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شہر مکہ کے لیے، مکہ کے باسیوں کے لیے، مکہ کے رہنے والوں کے لیے دو باتیں مانگی، دو سوال کیے، اے اللہ مکہ کو دو چیزیں عطا کرنا اور مکے میں رہنے والوں کو دو چیزیں عطا کرنا۔ سب سے پہلی چیز کہا، اے اللہ اس شہر مکہ کو امن عطا فرما، امن، مکہ اور مکہ والوں کے لیے خلیل اللہ نے پہلی چیز مانگی امن، اور دوسری چیز مانگی روزی، وارزق اہلہ من الثمرات، اور اللہ روزی دے دے یہاں کے باشندوں کو، پھلوں کی روزی دے دے۔ یہاں رک کر ایک بات جو ہم سب کے لیے سمجھنے کی ہے، وہ یہ، خلیل اللہ جب اللہ سے دعا کر رہے ہیں تو انہوں نے مکہ اور مکہ کے باسیوں کے لیے روزی اور رزق سے پہلے امن کی دعا کی۔ امن کیا مطلب؟ معاشرہ، انسانی سماج جہاں بھی ہو، یاد رکھنا انسانی سماج کی اولین ضرورت امن ہے، وہ کھانے پینے سے زیادہ اہم ہے، امن، کہ ہماری جان کے لیے خطرہ نہ ہو اس سماج میں، ہماری عزت و آبرو کے لیے خطرہ نہ ہو اس سماج میں، ہماری مال و دولت کے لیے خطرہ نہ ہو اس سماج میں، امن ہی امن ہے، جانیں محفوظ ہیں، عزت و آبرو محفوظ ہے، مال محفوظ ہے، کوئی انسان کسی کی جان کے لیے خطرہ نہیں بنے، کوئی کسی کی عزت و آبرو کے لیے خطرہ نہ بنے، کوئی کسی کے مال اور دولت کے لیے خطرہ نہ بنے، ہر کوئی سماج اور سوسائٹی کا ہر فرد امن کی حالت میں صبح کرے، امن کی حالت میں شام کرے، دن امن سے گزرے، رات امن سے گزرے۔ خلیل اللہ کی دعا کہتی ہے کہ یہ کسی بھی سماج اور معاشرے کی سب سے بنیادی ضرورت ہے، اس کے بعد کھانا پینا۔ فرض کرو کھانا پینا میسر ہے، سب اچھا کھا رہے پی رہے ہیں، امن نہیں ہے، وہ کھانا پینا بدن کو لگتا بھی نہیں، سمجھ رہے ہیں؟ کتنا بھی کھا لو، کتنا بھی پی لو، اگر زندگی خوف کے سائے میں گزر رہی ہے تو پھر ایسے سماج میں آپ کتنے لذیذ کھانے کھا لو، کتنے لذیذ پکوان پکا لو، زندگی بدمزہ ہے اگر آپ کی زندگی پہ خوف کے سائے چھائے ہوئے ہو، نہ معلوم کہ کون کب مجھ پہ حملہ کر دے، نہ معلوم کون کسی کی عزت و آبرو کب لوٹ لے، نہ معلوم کون کس کے مال پہ حملہ کر دے۔ اس لیے بھائیو،
دین اس دعا کی روشنی میں جو بات سمجھنے کی ہے اور جو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ، اسلامی نقطہ نظر سے مذہب اسلام کے نزدیک یہ دعا صرف مکے کے لیے نہیں، امن کی ضرورت صرف مکے کے لیے نہیں، اس دھرتی پر، اس زمین پر جہاں بھی انسان رہتے ہیں بستے ہیں، اسلام کا یہ ماننا ہے انسان اس دھرتی پر جہاں بھی رہیں جہاں بھی بسے ان کی اولین ضرورت، اساسی ضرورت اور بنیادی ضرورت امن کی ہے. سمجھتے؟ ہم نے چاند دیکھا، آج چاند دیکھ کر ہم نے دعا پڑھی، کیا دعا ہے؟ ہمارا چاند بھی طلوع ہوتا ہے تو امن کا پیغام لے کے طلوع ہوتا ہے. چاند دیکھ کے ہم پڑھتے ہیں اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان، اے اللہ اس چاند کو امن والا چاند بنا دے، ایمان والا چاند بنا دے. ہر مہینے کے آغاز میں جب نیا چاند طلوع ہوتا ہے یہ دعا ہم پڑھتے ہیں، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. اے اللہ یہ چاند جو طلوع ہو رہا ہے اس کو امن والا چاند بنا دے، امن کا پیغام لے کر طلوع ہونے والا چاند بنا دے، ایمان کا پیغام لے کر طلوع ہونے والا چاند بنا دے. ہمارا چاند بھی امن کا پیغام لے کے طلوع ہوتا ہے اور ہمارا قبلہ قبلہ امن ہے. ہمارا قبلہ جس کی طرف رخ کر کے دن میں پانچ وقت ہم نماز پڑھتے ہیں، اس کی شناخت اور اس کی پہچان بھی قرآن نے امن سے کی. آپ چوتھے پارے میں سنیں گے، پڑھتے ہیں وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. اللہ نے مسجد حرام کا ذکر کرتے ہوئے کہا وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، جو بھی مسجد حرام میں داخل ہو گیا اس کے لیے امن ہی امن ہے. تو ہمارے قبلے کی شناخت اور پہچان بھی امن کے حوالے سے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا مثالی مومن وہ ہے، مومنانہ کردار یہ ہے کہ ایک مسلمان جہاں ہو وہ کسی کی جان کے لیے خطرہ نہیں بنتا، وہ کسی کی آبرو کے لیے خطرہ نہیں بنتا، وہ کسی کی مال کے لیے خطرہ نہیں بنتا. اور اگر کوئی ناحق کسی کی جان لیتا ہے، ناحق امن میں خلل ڈالتا ہے، وہ اچھا مسلمان نہیں کہلا سکتا. اسلامی نقطہ نظر سے وہ شخص جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، پانچ ٹائم کی نمازیں پڑھتا ہے، مگر اس کی جانب سے معاشرہ محفوظ نہیں ہے، سماج محفوظ نہیں ہے، وہ لوگوں کی جان کے لیے خطرہ بنتا ہے، مال کے لیے خطرہ بنتا ہے، عزت و آبرو کے لیے خطرہ بنتا ہے، وہ اسلامی نقطہ نظر سے اچھا مسلمان ہو ہی نہیں سکتا ہے. اس لیے کہا رب اجعل هذا بلدا آمنا، اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے. اور دوسری بات کہی وارزق اہلہ من الثمرات، اور اے اللہ یہاں کے باشندوں کو روزی دے دے. امن کے بعد زندگی کی بنیادی ضرورت کھانا پینا ہے، جو نہ صرف یہ کہ ہر انسان کی ضرورت ہے، ہر جاندار کی ضرورت ہے. اس لیے اسلام نے ہر جاندار کے کھلانے پلانے کو بہت بڑی نیکی قرار دیا. صحابہ نے کہا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی حدیثیں بتائیں کہ اگر کوئی مسلمان ایک درخت لگاتا ہے، ایک پودا لگاتا ہے، اور کوئی پرندہ آ کے مسلمان کے لگائے ہوئے درخت کے پھل سے کھا لیتا ہے، مسلمان کو اجر و ثواب ملے گا. جس نے درخت لگایا ہے اس کو اجر و ثواب ملے گا. اگر آپ کے لگائے ہوئے درخت کے پھل کو کوئی پرندہ بھی کھائے، کوئی چونٹی بھی کھائے، آپ کو ثواب ملے گا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ان لنا فی البہائم اجرا، اللہ کے نبی چوپایوں کے ساتھ احسان کرنے، ان کو کھلانے پلانے میں بھی اجر و ثواب ہے کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چوپائے نہیں، زمین کی ہر جاندار مخلوق، عام تعبیر، ہر جاندار کے ساتھ احسان کرنا اور ہر جاندار کو کھلانا پلانا باعث اجر و ثواب ہے. تو کہا وارزق اہلہ من الثمرات، یہاں کے باشندوں کو اے اللہ پھلوں کی روزی دے دی. اچھا ابراہیم علیہ السلام کا ادب تھا وہ کہ انہوں نے دعا کرتے ہوئے روزی صرف ایمان والوں کے لیے مانگی، اے اللہ پھلوں کی روزی دے دے ان باشندوں کو جو تجھ پہ ایمان رکھتے ہیں. یہ ادب تھا ابراہیم علیہ السلام کا.
اور اللہ کی شان رزاقیت تھی، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا، ابراہیم تم نے ایمان والوں کے لیے روزی کی دعا کی، نہیں میں تو کافروں کو بھی کھلاؤں گا، وہ اس کی شان رزاقیت ہے، میں سارے بندوں کو کھلاؤں گا، وہ چاہے مجھ پہ ایمان رکھے نہ رکھے، کافر مشرک سب کو کھلاؤں گا، ہاں فأمتعه قليلا ثم أضطره الى عذاب النار، آخرت کا انجام تو ہر ایک کے اپنے دل میں پائے جانے والے عقیدے کے مطابق ہوگا، کہ جو مجھ پہ ایمان رکھا وہ جنت میں جائے گا، جو ایمان نہیں رکھا وہ جہنم میں جائے گا، لیکن دنیا کی حد تک میری جو رحمت ہے رحمت عامہ وہ سب کے لیے ہے، میں ماننے والوں کو بھی کھلاؤں گا پلاؤں گا، نہیں ماننے والوں کو بھی کھلاؤں گا پلاؤں گا، موحدین کو بھی کھلاؤں گا پلاؤں گا، مشرکین کو بھی کھلاؤں گا پلاؤں گا۔ تو خلیل اللہ نے ادب کا لحاظ رکھتے ہوئے صرف موحدوں کے لیے روزی مانگی، اللہ کی شان رزاقیت تھی، اللہ نے کہا کہ نہیں میں سب کو دوں گا روزی، سب کو کھلاؤں گا پلاؤں گا، اور سچ مچ رب العزت کھلا رہا ہے پلا رہا ہے، ورنہ انسانوں کے گناہ ایسے ہیں، سرکشیاں ایسی ہیں، کفر ایسا ہے، شرک ایسا ہے کہ واللہ یہ انسان ایک لقمے کا حق نہیں رکھتا اس زمین پر، اس سے بغاوت یوں کر رہا ہے یہ انسان، اللہ کے ساتھ ہر صبح بغاوت کر رہا ہے، ہر شام بغاوت کر رہا ہے، وہ اس کی رحمت عامہ ہے کہ اس بغاوت کے باوجود وہ سب کو دیے جا رہا ہے، نوازے جا رہا ہے، کھلائے جا رہا ہے، پلائے جا رہا ہے، اگر یہ اس کی رحمت عامہ نہ ہوتی تو شاید یہ انسان ایک لقمے کا بھی حق نہ رکھتا اپنی سرکشی کی وجہ سے، اپنی بغاوت کی وجہ سے، جیسے حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارے تم انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے اللہ بارش کو روک لیتا ہے، پھر بھی بارش ہو جاتی ہے، کیوں ہوتی ہے؟ اس زمین پر اے انسانوں تمہارے سوا بھی دوسری مخلوقات ہیں، تمہارے گناہوں کی نحوست کہیں ان مخلوقات کو نہ لگے، وہ پیاسے نہ مر جائیں، اس لیے اللہ بارش برسا دیتا ہے۔ آپ نے کہا وَلَوْ لَلْبَهَائِمْ لَمْ تُمْتَرُوا، شاید اگر اس زمین پر چوپائے نہ ہوتے، اے انسانوں تمہارے گناہ اتنے اور ایسے ہیں کہ آسمان سے بارشیں نہ ہوتی تم پر، وہ تو جانور ہیں چوپائے ہیں جن کے صدقے تم سیراب کر دیے جاتے ہو، تو ہمارے گناہ ایسے، رب العزت کی جناب میں ہم سب کو صدق دل سے توبہ کرنا ہے، اور خلیل اللہ کی دعا میں یہ جو بہت بڑا میسج ہے کہ معاشرے کی بنیادی ضرورت امن ہے، ہم میں سے ہر شخص کو، ہر مسلمان کو اسی کردار کا حامل ہونا چاہیے، معاشرے کے امن میں فساد ڈالنے والا وہ اچھا مسلمان کہلا نہیں سکتا، وہ مذہب اسلام کو بدنام کرتا ہے، وہ پیغمبر اسلام کو بدنام کرتا ہے، واللہ لا يحب الفساد، فساد اللہ پسند نہیں کرتا، اور فسادیوں کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ دعا ہے رب العزت سے، رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو امن و سلامتی کا یہ کردار جس کی دعا ابراہیم خلیل اللہ نے کی ہے، اس کردار کے حاملین میں سے اللہ ہم سب کو بنائے، اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔